İntihai Muhterem Muazzam Muhteşem Hazreti Kiram'ı Dil Roşun Çehri Tabinda Çehri Muhlesin Muminin İç Pakida Bazmıç Meri Sami Teşrif Fırmağı Mən Fakirdi Hasbi Adet Hasbi Mamur Bari Bahut Dabalın Dersas Hay کہ مومنین و مومنات حاضرین و حاضرات جتھے جتھے تشریف فرماؤ ایک بار پورے خشوع و خضوع دینا شوق اور شغف دینا محبت خلوص عشق اور جذبات کا مظاہرہ کرتی ہوئی پورے بلند آواز دینا مل جل کے ہم نوا ہو کے سرکار اعلی بیت اتحاد دی پاک ذات تے چھڑک دی ہوئی صلوات پڑھو اس بات کی دہشت کا سب تو پہلے میں میری قوم کی معزز شخصیت بابا سید نزاک حسین جا صاحب صحت کام رہا زیشان کو صحت کام رہا دین شاہی صاحب صابر انساری صاحب پاس مولا صدقال محمد صحت کام رہا عطا فرما سید انداز حسین شاہ صاحب بیمار ہے صدقہ بیمار کربلا دا صحت کام رہا مرید آزاد رو اولاد رین عطا فرما میرے نام ساتھی نے میرے بازو نے میرے اس پاکیزہ عبادت کے وچ میرے شریک کار نے انہوں نے بھی اولاد رین عطا فرما وقار واسطے میری دعا ایک رحم باس جی درجات کی بلندی والا جی درجات کی بلندی واسطے اور ایک مومن آئے نے انہوں نے ہمشیرہ بیمار نے سرکار محمد اشرف اور پھر جڑی جڑی دعا کسی سینے موجود ہے سینے دے رات تو واقف ہے اس دربار کا والی سب دے بعد سے میں اس بار بار کا دعا کو مولا ساری نہ دعا مقبول منظور تے مستجاب فرما بابا جی میرا کر شاہ صاحب کا چہرہ ذرا میں نہیں دیکھ رہا تھوڑا جا زاویہ بدل کے تھوڑے پیچھے تو اب آئے نہیں ماشاء پیارے دوستو سب تو پہلے آج میں بحثیت آل محمد ایک ادنا شاید خدمت پیش ہونے کی سعادت حاصل کرتا ایک شعر میری عادت ہے کہ میں اس وقت نام دی اقتدا اس وقت اللہ شریف غالب علی کل غالب قادر مطلق رب الارباب دی پاک حمد تو کرم دادیاں جڑا لائق حمد ہے اللہ دی حمد بیان کر تو کاشف اے میرا ایمان الفاظ عاجز نظر آتے ہیں عقل محدود دے اس کی شان اور حمد لا محدود ہے ایک کہتے بس بڑا رسی ہے دو جو لیکن ایک شعر پیش کر رہے ہیں شان توحید وچ موضوع ہے شعر دا شان توحید پوری توجہ رکھنا مینوں بڑی روحانی مسلط ہوندی ہے میں شریفاں دی اولاد ہاں اور علماء دی گودیاں وچ پرورش پاؤن دی سعادت حاصل ہے اور پھر میں سچیاں دے دربار سچی گل کرن دا عادی ہاں بسم اللہ اور خادم شاہ علی تشریف لے آنے میرے بھائی مولا سلامت رکھے اور عزت دے بے اور سے سچی گل ہے کہ جب بھی طرح گنگ والے حضرات میں سمجھنا کہ بڑا ذہین اور فتین اجتماع ہے دنیا کے لیے بیرون ملک بھی بہت سارے ممالک دی میں سعادت حاصل ہوئی ہے چند اجتماعات کہ جنہیں میں چھوڑوں آ کے انتہائی روحانی مسلط ہوتی ہے پڑھ کے اور میرا روح خوش ہوتا ہے رسائی دے حوالے نال روح دے حوالے یہ سچی گل ہے کہ تلا گندا اجتماع بھی اس سے شامل ہے
جس طرح تسی لفظاں قبول فرماندے ہو، جس طرح شعر نو قبول فرماندے ہو اور اس کو سمجھن دی پوری صلاحیت نال اللہ دی ذات پاک نے تانوں نوازیا، میں اس دا اعتراف کر رہا ہوں سچیاں دے دربار. اس واسطے یہ میں شعر پیش کر رہا ہوں. موضوع ہے شان توحید، اس تو فوراً بعد میں قصیدہ پڑھ سکتا، لیکن شان توحید کے حوالے میں صرف شان نبوت اور امامت نو بھی سمویا ہے. اور یہ شعر جسم تعالی محمد نے میں عطا کیتا، تے میں ذاتی طور پہ جو اس کو متاثر ہوا وہ میری ذات نہ اس کا تعلق ہے، لیکن میں اس شعر نو چاہ کے اٹھا کے چلا گیا اپنے دور دے ایک آئیڈیل شاعر. میری مراد ہے شہید محسن نقوی. شہید محسن نقوی میرے ہم اثر بھی، ہم دوستی قلبی رشتہ بھی ایمانی رشتہ بھی، میں ان کی قابلیت کا ان کی اہلیت کا ان کی صلاحیت کا پوری طرح معترف بھی ہوں. میں لے گیا بھائی محسن یہ شعر آدم محمد نے ادا کیتا ہے. شعر دو مصرعوں پہ مشتمل ہوں گے، تین مصرعوں پہ اسی شاعری کی زبان چکھتے ہیں سی مصری، چار مصرعوں پہ مشتمل ہوں گا قطع ربائی، پانچ تے مشتمل ہوں گے مخمس، چھ تے ہوں گے مسدس، اور اس سے طرح سو آن بڑی بڑی لمبی اور طویل نظمہ ہوں گی، مسئلہ ہوں گی اور بہت ساری اصناف ہیں. شعر نظم دا مختصر ترین حصہ ہے، شعر تو بعد شعر نہیں ہوتا مصرع ہوتا، دو مصرے ملائیے تو شعر بنتا ہے. ان اتنا مختصر ہے نظم دا حصہ، اور شان حمد باری تعالی اس کا کینوس کتنا وسیع ہے. میں عرض کر چکا کہ میرے کو الفاظ نہیں، تسی خود محسوس کرو کہ اللہ کی شان کا کینوس کتنا وسیع ہے کہ کل کائنات بھی اس کا احاطہ کرنے تو قاصر ہے. اس شعر اور پھر اس دن سموئے خصوصیت ہے شان نبوت اور شان امامت. میں اس شعر رکھا موشن نقوی نے مطالعہ فرمایا اور آخر لگے بابا شفقت جو میرے حق ہوا. میں شعر پڑھ چکا ہوں، تو اس کے واسطے جتنی خوبصورت تو خوبصورت جملہ تیرے ذہن دے وچ آندا ہے موجود ہے یا تو خواہش رکھ رہے وہ جملہ لکھ دے، میں اس تے اپنی موت ثابت کر دے. آخری بندے تک میری گزارش ہے، میں آج ممبر تلے نہیں اتاریا تھوڑے چہرے دے دیدار واسطے تاکہ میں تھوڑوں بھی مخاطب ہو سکتا ہوں. بابا جی انہوں نے جس وقت فرمایا وہ میں شعر پیش کر رہے ہیں بڑی مختصر کر دیں قدر دانہ کی خدمت پیش کر دیں. موضوع ہے شان توحید، شعر ہے دو مصرعے پہ مشتمل، دو الفاظ میں اس سے استعمال کیتے ہیں، قدرت نے قدرت ذاتی ہے میری بذات تو نہیں الفاظ استعمال کیتے ہیں. ایک ہے جمال، دوسرا ہے جلال. جمال میں نے ہے حسن خوبصورتی رانائی، جلال میں نے حیبت رو دب دبا توجہ ہے. اور میں شعر پیش کرنے موضوع ہے شان توحید اور اس نے سمجھا تو آج کر دیا توجہ فرمانا میرے پاس بیٹھو میرے دوستو، ایک بلند آواز دینا سلوات پر لو آل محمد عباد جا. بابا جی موضوع ہے شان توحید، بابا زندہ کی تیرا جمال محمد، شان توحید ہے موضوع، تیرا جمال محمد تیرا جلال علی. تیرا جمال محمد تیرا جلال علی، تیری ثنا کے لیے دو ہی باب کافی ہے.
بول لیں. بہت مختصر وقت میں اپنے اس مجلس الاختتام تک لے لیا. ساری زندگی تھوڑے درمیان گزری ہے دو تین اشعار کہ ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے. میں کبھی مومن نے خلوص سے شک نہیں کیتا. میرا ایمان ہے, ایمان ہے, میرے مرشد نے اس گل کا یقین میرے اندر کامل فرمایا ہے کہ مومن نے خلوص سے شک کرنا حرام ہے. جس مومن دی زبان وقتی طور پہ نہیں بھی بولتی دل یقیناً پکارتا ہے. تو میرے اس یقین کی ذرا لاز رکھنا اور بولنا اگر دل نو لطف آئے کہ ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے اور نور مومن کو منافق کو دھواں دیتا ہے. نور مومن کو منافق کو دھواں دیتا ہے. اور میری اپیل ہے کہ اپنے لب سنگے ڈرے شاہ پہ بلتے رہیے. کیوں؟ یہ وہ پتھر ہے جو گنگے کو دبا دیتا ہے. دو شہروں سے شاعری دا معراج کہ میرے علی کا زمانے میں بول بالا ہے. میرے علی کا زمانے میں بول بالا ہے, فلک پہ ذکر ہے, قرآن سے حوالہ ہے. اور ہم میں ایک خاص طبقے کا تذکرہ کر رہے ہیں جس کو تسی بھی آشنا ہو, میری قوم کا بچہ بچہ آشنا ہے. میں کنائے اور اشارے میں گل کر رہے ہیں, لطف تسی اٹھانے کا توجہ رکھنا کہ ہماری بزم میں ہے نا آخری بندے تک میری دردے, ہماری بزم میں وہ کس طرح سے آ جائیں. میں لب سے وہ استعمال کیتا ہے جن آواز سے انہیں تھوڑے سامنے میں پیش کر دینا. ہماری بزم میں وہ کس طرح سے آ جائیں. کون؟ نبی نے کان پکڑ کر جنہیں نکالا ہے. ہار باقی ہے
چونکہ صیغہ واحد استعمال کیتے میں آخیا وہ ہوں میں ان دے نال استعمال وہ نہیں جی جمانا صیغہ ہے کہ ہمارا ان سے کبھی فیصلہ نہیں ہوگا. کیوں؟ یزید مر گیا, کچھ رشتے دار باقی ہے. اتنا ہی کرنا ہے کہ جتنا میری ذمہ داری اپنی میں قبول کرنا, جتنا دامن وقت گنجائش. ایک بلند آواز دینا سلوات پڑھوا دینا.
ਤੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਦਾਤ ਰਾਏ ਇਸੇ ਲਈ ਉਮਤੀਆਂ ਸੈਯਦਾਂ ਨੇ ਪੀਤਾਏ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਦੁਨੀਆਂ ਛਿਆ ਲੇ ਇਸੇ ਲਈ ਉਮਤੀਆਂ ਸੈਯਦਾਂ ਨੇ ਪੀਤਾਏ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਦੁਨੀਆਂ ਛਿਆ ਲੇ ਜਸ਼ਨੇ ਮੁਸਰਤ ਬਾਬਾ ਆਏ ਇਮਾਮੇ ਰਜ਼ਾ ਦੇ ਕੋ
سال دس رہے ہیں کہ جو کچھ میں محسوس کیتا اور انہوں نے واسطے لفظ چنے زیادہ تو زیادہ خوبصورت, کیونکہ ممکن نہیں انہوں نے محسوسات نو لفظ پیش کرنا, لیکن میری یہ کوشش ہے تیری ہاں بھائی ہمارے
پسندیدہ میں ایک اللہ کی اس کو بڑا پسند کیتا ہے کہ پنجابی اس نے ایک لفظ استعمال کیتا ہے پاسا پاسا میں نے سائڈ طرف پاسا ہے یہ میرا پاسا ٹھیک ہے آسان گل ہے میں اس کی بڑی لمبی جوڑی تمیز کرنا اس کی ضرورت حدیث رسول ہے بما جنتک وہ مسداق رسول دی زبان جوہر بیان وچو چند موتی جس کی میں ترجمانی کر دیا آپ نے فرمایا الحق مال علی مال علی مال علی حق دے نال تے حق بولو بے شک میرے نال ہوں اس دے نال ایک جوڑنی گل رسول نے ہور بھی فرمائی کلی غور کیتا آپ نے فرمایا کہ سنو لوگو جس جس پاسے میرا ویر علی مڑتا ہے حق بھی اس پاسے اے نہیں حق حالانکہ گانوں بھی بڑی یاد آئی یہ بھی آپ سکتے ہیں مولا کہ جس جس پاسے حق مڑتا ہے علی بھی اسی پاسے مڑتا ہے گل تو نہیں تکڑی ہے لیکن علی نو فوقیت دیتی ہے میرے مولا کہ حق علی دے تابع ہے جس پاس سے علی مڑتا ہے حق اس پاس سے مڑتا ہے میں دوسری گل میری دسنا چاہنا تھا کہ گل کا لطف آئے میں صرف صرف ایک شیر پیش کرنا کیونکہ تو بڑا اصرار ہے فرمایا میں اس کے وچ منکر علی نو مخاطب کیتا میں جڑی گل کیتی انہوں مخاطب کر کے بابا جی بڑی اصرار کی اور اج دا مسئلہ ہے اج دورے میرے نزدیک جملہ آخر آ کر سمجھو ہر وہ بندہ کسی بھی مذہب اور سنت نہ ہوتا تعلق ہوئے اس دن میرا کوئی بات نہیں ہندو ہوئے سکھ ہوئے سنی ہوئے شیعہ ہوئے شیعہ کیوں نہ ہوئے میرے تیرے کائنات مرشد علی دی شان و عظمت وچ ذرہ بھر بھی شک دی گنجائش نہیں اللہ
दसे आए बाबिका के दसे